بسم اللہ نحمده و الصلّہ على رسوله الكریم حضرت مجزا بن صورس رضی اللہ تعالی عنہ مجزع بن سور کمی باسل قتل مجزہ من المشرکین مبارزا فما بالک من قتلهم فما کا بمن قتلهم بالو کا بنقارق ترجمہ مجزع بن سور ایک بہادر فوجی تھے جنہوں نے ایک سو مشرکین کے ساتھ مقابلہ کر کے ان کو قتل کر دیا تھا تو آپ کا کیا خیال ہے ان کے بارے میں جو گھمسان کی جنگوں میں قتل ہوئے یہ ہیں اللہ کے نیک بہادر سپاہی جو آج جنگ قادسیہ سے کامیاب فتح مند ہو کر واپس لوٹے ہیں جنگ کے گرد و غبار کو اپنے اوپر سے جھاڑتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی مدد اور نصرت پر خوش ہو رہے ہیں اپنے شہید ہونے والے بھائیوں کو ملنے والے زبردست اجر و ثواب پر خوش ہیں اور اگلے کسی ایسے ہی سفر کے شوق اور انتظار میں ہیں جو سفر قادثیہ کی طرح ہو وہ اس بات کے منتظر ہیں کہ جہاد کے اس سلسلے کو آگے بڑھانے کے لیے امیر المؤمنین کا حکم آ جائے تاکہ وہ باطل حکومتیں جو اسلام پھیلانے میں رکاوٹ بن رہی ہیں یعنی کسرا کی سلطنت اور ایرانی بادشاہت ان کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دیں عرمزان سے جہاد کرنا اور ان مبارک ہستیوں کو زیادہ دیر تک انتظار کی زحمت نہیں اٹھانی پڑی وہ رہا امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا قاصد جو مدینے سے کوفہ کی طرف بڑھا چلا آ رہا ہے اس کے ساتھ کوفہ کے گورنر حضرت ابو موسا شاعری رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے یہ پیغام ہے کہ وہ اپنی جماعت کے ساتھ آگے بڑھ کر بصرہ سے آنے والی اسلامی فوج کے ساتھ مل جائیں اور دونوں فوجیں ساتھ ساتھ مل کر ہرمزان کی تلاش میں احواس شہر کی طرف پیش قدمی کریں ہرمزان مسلمانوں کے دشمن کو تلاش کر کے اس کو قتل کر لیں اور تستر شہد کو آزاد کرا لیں جو کہ اس دور میں تاج کسرا کا ایک چمکدار موتی اور سرزمین فارس کا نگینہ تصور کیا جاتا تھا امیر المؤمنین حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف سے حضرت ابو مسا شاری رضی اللہ تعالی عنہ کے نام جو حکم نامہ آیا ہے اس میں اس بات کی تاکید ہے ماح الفارث الباسیلہ مجزا تب نصور صدو سیا سیدہ بنی بکرین و امیر کہ وہ قبیلہ بنو بکر کے سردار اور بہادر شہ سوار حضرت مجزع بن سور سدوسی کو ضرور اپنے ساتھ لے لیں حضرت ابو مسا شاہ رضی اللہ تعالی عنہ نے امیر المؤمنین کی بات پر عمل کرتے ہوئے اپنی فوج تیار کی اور اس کی کمان حضرت مجزع بن سور کے حوالے کر کے آگے بڑھے اور بسرا سے آنے والے اسلامی لشکر کے ساتھ شامل ہو گئے اور پھر دونوں فوجیں ایک ساتھ مل کر اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے آگے روانہ ہو گئی یہ لوگ شہروں کو آزاد کراتے ہوئے اور آبادیوں کو شرک کی گندگی سے پاک کرتے ہوئے مسلسل آگے بڑھتے رہے یہاں تک کہ ہرمزان تک پہنچ گئے تو ہرمزان ان سے بھاگتا ہوا تستور شہر پہنچ گیا وہاں قلعے میں جا کر پناہ لی تستر شہر کی فتح تستر شہر میں ہرمزان نے پناہ لی تھی ایران میں وہ سب سے بڑھ کر خوبصورت شہر تھا اس کی آب و ہوا نہایت خوشگوار تھی اس کی حفاظتی انتظامات بہت سخت اور قابل اعتماد تھے اس وقت وہ نہایت ترقی یافتہ شہر تھا جس کی تذکیر تاریخ کی صفحات میں آج بھی محفوظ ہیں وہ ایک ایسی زمین پر آباد تھا جس کی شکل گھوڑے کے مشابہ تھی اس کو ایک بڑا لمبا چورہ دریا دریائے دجیل سیراب کرتا تھا اس کے درمیان ایک جزیرے میں شاہ صابور نے جھیل بنوائی اور اس میں سرنگوں کے ذریعے دریا سے پانی پہنچانے کا اہتمام کیا تستور کا فوارہ یعنی جھیل اور اس کی سرنگیں دنیا کے تعمیری عجائبات میں شمار ہوتی تھیں اسے بڑے بڑے مضبوط پتھروں سے اونچا کیا گیا تھا اس کے ستون ٹھوس لوہے کے تھے اس کے فوارے اور اس کی سرنگوں کو سیسا سے پلاسٹر کیا گیا تھا شہر تستر کے ارد گرد ایک عظیم الشان بلند و بالا دیوار ہے جس نے پورے شہر کو اپنے گھیرے میں لے رکھا تھا مؤرخین کہتے ہیں واعظم سورم اول و اعظم الارض کہ وہ دنیا کی سب سے پہلی اور بڑی دیوار ہے جو زمین پر تعمیر کی گئی پھر حمزان نے شہر کی دیوار کے ارد گرد ایک گہری اور ناقابل عبور خدق خدوائی اس کے اندرونی جانب اس کی حفاظت کے لیے ایران کی بہترین فوج ہر وقت تیار رہتی تھی مسلمانوں نے تستور پہنچ کر خندق کے چاروں طرف خیمے لگا کر کو گھیرے میں لے لیا اس گھیرے کو پورے اٹھارہ مہینے گزر گئے مگر مسلمان اس مدت میں اس خندق کو پار کرنے میں کامیاب نہ ہو سکے اس لمبی مدت میں مسلمانوں اور ایرانیوں کے درمیان اسی مرتبہ مقابلہ ہوا جو دونوں طرف سے دو بہادروں کے درمیان شروع ہوتا اور بعد میں گھمسان کی جنگ میں بدل جاتا وقد ابلا مجزا رزادی بھلا ان ازحل العقولا و ادحش الدا ولاسدہ فی وقت تماع حضرت مجزہ بن سور رضی اللہ تعالی عنہ نے ان لڑائیوں میں ایسی شجاعت اور بہادری دکھائی کہ اس کو دیکھ کر عقل حیران ہو جائیں اور دوست دشمن حیرانگی اور تعجب میں پڑ جائیں انہوں نے دشمن کے ایک سو بہادروں کو موت کے گھاٹ اتار دیا اور دشمنوں کے دلوں میں ایسا روب بٹھا دیا کہ ایرانی سپاہی ان کا نام سن کر ہی خوف زدہ ہو جاتے تھے اور ان کے کارناموں پر مسلمانوں کے سر شکر اور فخر سے اونچے ہو جاتے ان کے ان کارناموں کو دیکھ کر لوگوں کی سمجھ میں یہ بات آ گئی کہ امیر المین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ لشکر مجاہدین میں ان کی شمولیت کیوں کہ کیوں اتنے زیادہ خواہش مند تھے آخری جنگ میں مسلمانوں نے ایرانیوں پر ایسا زوردار حملہ کیا کہ ایرانی اس کے مقابلے کی تاب نہ لا سکے اور خندق کے اوپر بنے ہوئے پلوں کو مسلمانوں کے لیے خالی چھوڑ کر خود شہر کے اندر جا کر پناہ لی اور اپنے پیچھے شہر کے مضبوط قلعے کے دروازے بند کر لیے اتنی لمبی مدت صبر کرنے کے بعد مسلمان اب جن حالات کا سامنا کر رہے تھے وہ پہلے سے بھی زیادہ سخت اور صبر آزما تھے ایرانی کفار مسلمانوں کے اوپر قلعے کے برجوں سے تیروں کی بارش کر رہے تھے اور وہ قلعے کے دیواروں کے اوپر سے لوہے کی زنجیریں لٹکاتے جن کے سروں پر لوہے جن کے سروں پر لوہے کے گرم کنڈے لگے ہوتے تھے جو آگ میں تپانے کی وجہ سے سرخ انگاروں کی طرح دہک رہے ہوتے جب کوئی مسلمان دیوار کے قریب پہنچے یا اس پر چڑھنے کی کوشش کرتا تو ایرانی اسے انہیں دہکتے ہوئے کنڈوں میں پھسا کر اوپر کھینچ لیتے اور اس کا جسم جل جاتا بدن کا گوش گر جاتا اور زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے دم توڑ جاتا ایک شخص کا خفیہ راستے کی نشاندہی کرنا مسلمان سخت پریشانی میں مبتلا تھے وہ نہایت خوشی اور خصوص اور انتہائی عاجزی کے ساتھ دعا مانگ رہے تھے کہ اللہ تعالیٰ ان کی ان پریشانیوں کو دور فرمائے اور دشمنوں کے خلاف ان کی مدد کرے حضرت ابو موسیٰ شاری رضی اللہ تعالی عنہ اس بات کو سوچ رہے تھے کہ تستور کی اس عظیم الشان دیوار کو عبور کس طرح کیا جائے وہ اس پریشانی میں مایوس ہو ہی چکے تھے کہ اچانک ان کے سامنے ایک تیر آ کر گرا جو ان کی طرف دیوار کے اوپر سے پھینکا گیا تھا حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے اسے دیکھا اس میں ایک پرچی بندی ہوئی تھی جس میں یہ پیغام تھا لقد وثقت بكم معاشر المسلمین و ان على نفسي و مالی و اہلی وَلَكُمْ عَلَيَّ أَنْ أَدُلَّكُمْ عَلَى مِنْهُ إِلَى <الْمَدِينَة> مسلمانوں, میں تم لوگوں پر مکمل اعتماد کرتے ہوئے اپنے جان مال اپنے اہل و عیال اور اپنے بعض دوستوں کے لیے امان طلب کر رہا ہوں اس کے بدلے میں تم لوگوں کو ایک چھپے ہوئے راستے کی نشاندہی کروں گا جس سے گزر کر تم لوگ شہر میں داخل ہو سکتے ہو جواب میں حضرت ابو شاہی رضی اللہ تعالی عنہ نے کاغذ پر امان کی تحریر لکھی اور اسے تیر کے ذریعے واپس اس کے پاس پھینک دیا اس شخص کو مسلمانوں کی طرف سے دیے ہوئے امان پر پورا اطمینان ہو گیا کیونکہ وہ جانتا تھا کہ مسلمان اپنے وعدے کے کتنے سچے اور عہد کے کتنے پکے ہوتے ہیں وہ اندھیرے میں بغیر کسی خطرے کے قرعے کی دیوار کے ساتھ سرکتا ہوا خاموشی سے ان کے پاس آیا اور حضر ابو موسیٰ شعری رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنی پوری حقیقت کچھ اس طرح بتا دی نحن من سادات القوم وقد قتل اور مزان و اکبر وعدا اعلیٰ مالی و اہلی و ازمرشرفی سودری حتین ہوں اعلی نفسی و اولادی و اصر تو عادلہ ظلم و وفاقم اعلیٰ و اعظم تو اعلیٰ خفی تنفذ ہم اس قوم کی شاہی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں ایرانی بادشاہ ہنمزان نے میرے بڑے بھائی کو قتل کر کے ان کے مال و جائیداد پر قبضہ کر لیا ہے اور ان کے اہل و عیال پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے ہیں وہ میرے لیے بھی اپنے سینے میں بغض اور دشمنی کے جذبات چھپائے ہوئے ہیں میں خود کو اور اپنے بال بچوں کو اس کے شر سے محفوظ نہیں سمجھتا میری جان اور مال کو اس سے ہر وقت خطرہ ہے اس لیے میں نے آپ لوگوں کے عادل و انصاف کو اس کے ظلم و ستم پر اور آپ لوگوں کے افائے کو اس کی بدعہدی اور غداری پر ترجیح دی ہے اس لیے اب میں پکا ارادہ کر چکا ہوں کہ آپ لوگوں کو ایسے چھپے راستے کی نشاندہی کروں گا جس سے گزر کر آپ لوگ شہر وستر تک پہنچ سکتے ہیں آپ ایک ایسے آدمی کو میرے ساتھ کر دیجئے جو بہت زیادہ سمجھدار اور بہادر ہو اس کے ساتھ ساتھ وہ بہترین تیراک بھی ہو. میں اس جگہ کی نشاندہی کر دوں حضرت ابو موسیٰ شعری رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت منزا بن سور رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے پاس بلایا اور پوری بات ان کو بتا کر فرمایا بیروج الم بن قومی اقل و علی السباحہ آپ اپنے قبیلے سے ایک ایسا آدمی مجھے دیجئے تو عقل مند سمجھدار ہونے کے علاوہ تیرنے کے فن میں بھی مہارت رکھتا ہو حضرت رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا اجعلنی ذالک الرجل ایوہ الامیر مجھے یہ خدمت سونپیں اس کے لیے میں اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں حضرت ابو مساط رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اگر آپ اس خدمت کے لیے تیار ہیں تو پھر ٹھیک ہے اللہ تعالی برکت دے گا اس کے بعد حضرت ابو مسا رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو نصیحت فرمائی تریق و عارفہ مؤزی الباب وہ این یا حد دیدہ مکان الحرمزان و ي... تصبت يحدث شخصی غير ذلك راستے اور دروازے کی جگہ کو خوب پہچان لیں اور عرمزان کی قیام گاہ اور اس کی شخصیت کو ٹھیک سے ذہن نشین کر لیں اور اس کے علاوہ اپنی طرف سے کوئی اور اقدام نہ کریں حضم مجزہ بن سور رضی اللہ تعالی عنہ اپنی ایرانی رہبر کے ساتھ رات کے اندھیرے میں روانہ ہوئے اور دونوں اس زمین کے نیچے ایک ایسی سرنگ میں داخل ہوئے جو دریا اور شہر کے درمیان حفاظت حفاظت کے لیے کھودی گئی تھی سرنگ کہیں کہیں اتنی چوڑی تھی کہ پانی میں کھڑے ہو کر چلنا ممکن تھا اور کہیں کہیں وہ اتنی تنگ تھی تو اس میں سے تیر کر گزرنا پڑتا کہیں شاخ در شاخ کہیں ٹیڑی میڑی اور کہیں بالکل سیدھی تھی اس طرح چلتے ہوئے وہ اس جگہ پہنچ گئے جہاں سے شہر میں داخل ہونے کا راستہ نکلتا تھا ایرانی رہبر نے حضرت مجزہ بن سور رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے بھائی کا قاتل اور دکھایا اور اس کی جگہ کی بھی نشاندہی کی جہاں وہ ٹھیرا ہوا تھا جب حضرت رضی اللہ تعالی عنہ نے کو دیکھا تو ان کے جی میں آیا کہ اس کے حلق میں ایک تیر مار کر اسے کر اسے ہلاک دوں مگر فوراً ہی انہیں حضرت ابو مسا شاہی رضی اللہ تعالی عنہ کی وصیت یاد آ گئی کہ وہاں کوئی اقدام نہ کرنا انہوں نے فوراً اپنی چاہت چھوڑ دی اور فجر سے پہلے پہلے واپس لوٹ گئے اور وہاں پہنچ گئے جہاں سے آئے تھے حضرت ابو مسا شاہی رضی اللہ تعالی عنہ نے تین سو ایسے بہادروں کو تیار کیا جو شجاعت اور ثابت قدمی میں مشہور ہونے کے ساتھ ساتھ تیراکی میں بھی ماہر تھے حضرت رضی اللہ تعالی عنہ کو ان کا امیر مقرر کیا اور انہیں رخصت کرتے وقت کچھ نصیحتیں فرمائی اور حملہ کرنے کے لیے ان کی تقبیر اللہ اکبر کو شعار یعنی علامت قرار دیا حضرت مجزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے آدمیوں کو حکم دیا کہ جہاں تک ممکن ہو وہ ہلکے پھلکے کپڑے پہن لیں کہ پانی میں بھیگنے سے ان کا وزن زیادہ نہ ہو جائے اور انہیں تاکید کر دی کہ اپنے ساتھ تلوار کے علاوہ دوسرا کوئی اسلحہ نہ رکھیں انہوں نے یہ بھی تاکید کر دی کہ سب لوگ اپنی اپنی تلواروں کو اپنے کپڑوں کے نیچے جسم کے ساتھ باندھ لیں پھر ایک تہائی رات گزرنے کے بعد انہیں اپنے ساتھ لے کر روانہ ہو گئے حضر اجزا کی شہادت اور ہرمزان کی گرفتاری حضر اجزا بن سور رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے ساتھی تقریباً دو گھنٹے تک اسی خطرناک سرنگ کے دشوار گزار مراحل سے گزرتے رہے جب یہ لوگ سرنگ کے اس آخری سرے تک پہنچے جو شہر میں داخل ہونے والے راستے سے ملا ہوا تھا تو حضرت مجزار رضی اللہ تعالی عنہ نے دیکھا کہ سرنگ ان کے دو سو بیس مسلمانوں کو نکل گئی ہے اور ان میں سے صرف اسی آدمی اسے پار کرنے میں کامیاب ہو سکے حضرت مجزار رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے اناسی ساتھیوں نے شہر کی سرزمین پر قدم رکھتے ہی اپنی تلواریں بے نیام کر لی قلعے کے پہرے داروں پر ٹوٹ پڑے اور ایک ہی لمحے میں انہیں موت کے گھاٹ اتار دیا پھر وہ لوگ دروازوں کی طرف جھپٹے اور انہیں کھولتے ہوئے زور سے تکبیر کی آواز بلند گی دروازے کے باہر سے مسلمانوں نے ان کی تکبیروں کا جواب دیا اور صبح ہوتے ہوئے انہوں نے شہر پر حملہ کر دیا پھر ان کے اور ان کے دشمنوں کے درمیان ایک ایسی ہلاکت خیز اور گھمسان کی جنگ چھڑ گئی جس کی مثال جنگوں کی تاریخ میں بہت کم گزری ہوگی دوران جنگ حضرت مجزار رضی اللہ تعالی عنہ کی نظر حرمزان پر پڑی وہ میدان جنگ میں ایک جگہ کھڑے ہو کر اپنی فوج کی کمان کر رہا تھا حضر مجدار رضی اللہ تعالی عنہ اس کی طرف متوجہ ہوئے اور تلوار لے کر جھپٹ پڑے لیکن پھر لڑنے والوں کی بھیڑ میں وہ ان کی نظروں سے اوجھل ہو گیا تھوڑی دیر بعد وہ دوبارہ نظر آیا حضر مجدار رضی اللہ تعالی عنہ تیزی سے اس کی طرف لپکے اور اس پر حملہ کر دیا حضر مجدار رضی اللہ تعالی عنہ اور حمدان دونوں نے اپنی تلواروں سے ایک ساتھ ایک دوسرے پر حملہ کیا مگر اللہ کے حکم سے حضرت مجزار رضی اللہ تعالی عنہ کا وار خطا ہو گیا اور ہر کا وار نشانے پر پڑا اللہ اجزا رضی اللہ تعالی عنہ زخمی ہو کر زمین پر گر پڑے اور شہید ہو گئے ان کی شہادت کے بعد بھی مسلمانوں نے لڑائی کا سلسلہ جاری رکھا آخر اللہ تعالی نے انہیں فتح و سے نوازا اور ہرمزان گرفتار کر لیا گیا امیر المؤمن حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کو اس فتح کی خوشخبری سنانے کے لیے مسلمانوں کی ایک جماعت اس شان سے روانہ ہوئی کہ ان کے آگے آگے ہرمزان تھا اس کے سر پر اس کا ہیرو سے سجا ہوا تاج تھا اور اس کے کندھے پر زری والی خوبصورت اور بیش قیمت چادر پڑی ہوئی تھی اسی کے ساتھ فتح کی خوشخبری سنانے والے لوگوں کے پاس ایک غم کی خبر بھی تھی وہ یہ کہ امیر المؤمنین کے جاں اور بہادر سپاہی حضرت مجزع بن سور رضی اللہ تعالی عنہ شہادت کے بلند مقام پر فائز ہو گئے